السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ اس ویڈیو میں ہم سبق نمبر 9 پڑھیں گے. سبق نمبر 9 کی مشق کریں گے. سبق نمبر 9 میں ہم پڑھیں گے حروف لین. حروف لین کے بارے میں, حروف لین کیا ہوتا ہے؟ حروف لین دو ہوتے ہیں. حروف لین آر ٹو, واو لین اینڈ یا لین. واو فرام زبر, یا فرام زبر. یا سے پہلے زبر ہوتا ہے اور واو سے پہلے زبر ہوتا ہے. واو سے پہلے جب زبر ہوگا تو واو لین ہوگا, اور یا سے پہلے زبر ہوگا تو یا لین ہوگا. چلیں آئیں اس کی مشق کرتے ہیں کہ اس کو ہم کس طریقے سے ہجو اور روا میں پڑھیں گے. ہجو میں بھی پڑھیں گے اور روا میں بھی پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. با واو زبر بو, با یا زبر بی, بو بی, با با واو زبر بو, با یا زبر بی, بو بی. تا واو زبر تو, تا یا زبر تی, تو تی. ثا واو زبر ثو, سا یا زبر سی, ثو سی. جیم واو زبر جو, جیم یا زبر جی, جو جی. حا واو زبر حو, حا یا زبر حی, حو حی. خا واو زبر خو, خا یا زبر خی, خو خی. دال واو زبر دو, دال یا زبر دی, دو دی. زال واو زبر زو, زال یا زبر زی, زو زی. را واو زبر رو, را یا زبر ری, رو ری. زا واو زبر زو, زا یا زبر زی, زو زی. سین واو زبر سو, سین یا زبر سی, سو سی. شین واو زبر شو, شین یا زبر شی, شو شی. صاد واو زبر سو, صاد یا زبر صی, سو صی. ضاد واو زبر ضو, ضاد یا زبر ضی, ضو ضی. طا واو زبر تو, طا يا زبر طي, طو طي. ظا واو زبر زو, ظا يا زبر زي, زو زي. عين واو زبر عو, عين يا زبر عي, عو عي. غين واو زبر غو, غين يا زبر غي, غو غي. فا واو زبر فو, فا يا زبر في, فو في. قاف واو زبر قو, قاف يا زبر قي, قو كي. كاف واو زبر كو, كاف يا زبر كي, كو كي. لام واو زبر لو, لام يا زبر لي, لو لي. ميم واو زبر مو, ميم يا زبر مي, مو مي. نون واو زبر نو, نون يا زبر ني, نو ني. واو واو زبر وو, واو يا زبر وي, وو وي. ها واو زبر هو, ها يا زبر هي, هو هي, هو هي. همزة واو زبر أو, همزة يا زبر أي, أو أي. يا واو زبر يو, يا زبر يي, يو يي. اب ہم اس کی پریکٹس کریں گے روا میں. بو بی, تو تی, سو سی. جو جی, حو حی, خو خی. دو دی, زو زی. رو ری,
زوزي سوسي شوشي صوصي ضوضي طوطي طوطي زوزي أوعي غوغي فوفي قوقي كوكي لولي مومي نوني ووي هوهي أو أي يو يي يو يي. اس ویڈیو میں اتنا ہی. اس ویڈیو میں ہم نے الحمدللہ سورۃ سبق نمبر 9 کا ہم نے ہجو اور روا دونوں میں سیکھا. آپ اس کی بار بار ویڈیو چلا کر پریکٹس کر سکتے ہیں, اور اسی طرح مزید ویڈیوز کے لیے نورانی قاعدے کے مزید ویڈیوز کے لیے بیسک الفابیٹس اور بیسک حرکات, بیسک مرکبات, حروف, ان سب کے لیے آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہماری پلے لسٹ مل جائے گی, جس کے اندر آپ کو تمام بیسک الفابیٹس اور بیسک حروف مرکبات, بیسک جتنے بھی قاعدے کے رولز وغیرہ ہیں وہ سب آپ کو پلے لسٹ میں ویڈیو بائی ویڈیو آپ کو مل سکتی ہے. تو پلے لسٹ ضرور دیکھیے گا, اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے. اور ابھی تک آپ نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا, اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کے نوٹیفیکیشن کو بھی آل کر کر پریس کر لیجیے گا, اس سے ہماری تمام ڈیلی جو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں گی. اسی طریقے سے آپ ڈیلی ہمارے ساتھ جوائن رہیں گے اور ڈیلی قرآن پاک کے اسباق سے آپ سیکھ سکتے ہیں الحمدللہ انشاءاللہ عزوجل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.